बनाए तो उसकी भी आ जाए। अच्छा जी, चलो यहाँ आप कंटेंट चेंज करते हैं, ठीक है। अच्छा, ये बनी सराम वाले मैं पूछा भी करता हूँ, सवाल भी पूछा करता हूँ। उस्तादों का मामला यही है। ये जो आपका स्कूल है बनी सराम, ये भी विलाग में ये बात आ गई। आपको पता है कि इस स्कूल को बने हुए कितना अर्सा होगा? तकरीबन 40 साल हो गए। 40 साल, क्योंकि आप शुरू से इधर हो रहे हैं। खाओ माँ कसम। राजा मतीन साहब, आप तो बनी सरां के ही हैं, अब्दुल्ला तो बाद में आया ना, लेकिन मेरी उम्र से और मेरी सर्विस से अंदाजा जी 45 जी। और कोई 43 बोली बढ़ाएं, बोली बढ़ाएं 45 साल हो गए। 53। अब आप हैरान हो जाएंगे जी। अली नाम है जी जी। अली बेटे, ये जो स्कूल है ना, इनको भी नहीं पता चले आज ये भी तोहफा लेके जाए। ये स्कूल, इस स्कूल को हो गए जी 102 साल। 102 साल ना सर जी। ये आपका स्कूल जो है, ये जो कलर सईदा रोड पे कॉलेज है जी, ये उसके साथ था पहले, और ये इसका सारा पीरियड जो है इसका, क्योंकि प्राइमरी स्कूल था ना, उधर से शिफ्ट हुआ है इधर शिफ्ट हुआ 84 में, 1984 में। लेकिन इसकी जो बेस है, बुनियाद है, और मैं किस बेस पे कह रहा हूँ, आपका नंबर मेरे पास है मेरे ख्याल में, मैं आपको एविडेंस के तौर पर इसका पहला रजिस्टर भेजूंगा 1924 से। आपके विलाग के लिए ये तोहफा है कि बनी सरां स्कूल में, जहां आप अब्दुल्ला साहब पढ़े हैं, वल्द नाइफ जान हाजरी बोलता था, हम पढ़ते थे सारे, अब्दुल्ला मोहम्मद अब्दुल्ला वल्द नाइफ जान, तो जिस स्कूल में पढ़े, इसकी बुनियाद कब की है? 1924, और गालबन नवंबर का महीना है 1924। और यहाँ बड़े बड़े जनाब, वो रजिस्टर मैंने उसकी पिक्चर बनाई हुई है, मैं अभी भी आपको दिखा सकता हूँ। नहीं चले शेयर कर दें, मैं शेयर करूँगा, फिर आप अपने विलाग में डाल देंगे कि मैं बनी सरां। तो ये बहुत बड़ी बात है। ये बात जिससे भी आप पूछेंगे ना, नहीं पता, आप ज़रा बड़ों से पूछें। वो इतना कह सकते हैं, बड़े जो मेरी तरह बुढ़े हो गए हैं, वो इतना कह सकते हैं कि पुराना स्कूल आप पुत्र अपने 1 साल के ऊपर हो गए, एग्जैक्ट ईयर कोई नहीं बताया। ठीक है जी। तो मैंने तो ये एक बात अफसोस के साथ कहनी पड़ रही है, और मैं विलाग में ये ज़रूर कहूँगा कि मैंने रवात के, आप भी रवात के खड़े हैं जो रवात के हैं, मैंने रवात के बंदों को ये बताया था 2024 में ये 100 साल इसके पूरे हुए थे, 1924 और 2024। तो उससे पहले मैंने कहा था कि जनाब ये 2024 के बाद ऊपर मामला चला जाएगा। गोल्डन जुबली कहते हैं जी 100 साल को, गोल्डन जुबली। तो मैं ये कर सकता हूँ कि हम आपको ये स्कूल यहाँ वो वेन्यू दे देते हैं, और जो आता है, जो आना चाहता है उसमें करें आप। बाकी सिस्टम को कनोपी लगाना चाहें, रजिस्टर में जो है वो वाला ये यूँ टेबल पे रख दूँगा, आते जाएं लोग, देखते जाएं कि ये रजिस्टर 1924 का है। किसी का वहाँ पड़दादा दादा पता नहीं, पड़दादा लक्कड़ दादा भी पड़दादा, तो 124 साल तो बड़ा पीरियड है नहीं? हो सकता है 90 साल का, 90 साल का भी कोई बुजुर्ग कोई आ जाए यहाँ, तो वो अगर अपने नाम को देखेंगे तो हैरानी तो होती है। 90
ایک 80 صدی 90 سال گزر پہلے گئی ہیں 1 صدی گزر سوا صدی جی سوا صدی 124 125 سوا ہو جاتا سوائی تو گولڈن جوبلی گزر گئی لیکن نہیں انہوں نے دلچسپی ہی نہیں دی رسپانس نہیں دی ریسپانس ہی نہیں دیا میں تو چنگاری جلا سکتا تھا نا لائٹ جلانی تھی اب انہوں نے نہیں کیا تو نہ صحیح آگے تو باتیں پھر یہ دفعہ نہیں ہوتی اور میں تو شوق ہے تاریخ سے ابھی میں جب آپ آئے نا تو میں 10 جو مغل امپرر ہیں وہ ان کا پڑھ رہا تھا کہ یہ امپرر جو تھے جو شہنشاہ تھے بادشاہ تھے بڑے بڑے قلعے انہوں نے بنوائے بڑے بڑے محل بنوائے ان کا آخر میں انجام کیا ہوا تو کیونکہ دنیا ہر چیز فانی ہے ہوتا تو ایسے ہی ہے تو تھینک یو ویری مچ جی بہت بہت شکریہ اور آپ کا شکریہ جو آپ نے اتنا مناسب ٹائم بازی نکالا صحیح بات ہے آپ نے جو ٹائم نکالا نا مجھے اور یہ بیچ میں آج کل تو یہی چل رہا ہے نا جی گڈی اڑ رہی ہے بلاگ تو اچھی بات ہے اس طرح کی کنٹینٹ کی بات ہے مجھے میرے بچے کہتے ہیں آپ بابا بڑے کامیاب رہے ہیں اس میدان میں لیکن میں اس ٹھیکرے کا کچھ جانتا نہیں رولا یہ اگر میں اس کا یہ ایکٹیویٹی مجھے صحیح طرح سے آتی ہوتی تو پھر میں بھی کچھ کر لیتا کنٹینٹ بنانا وہ سر نے پہلے سامسنگ کا موبائل اٹھایا دیکھ کے کہتے تھے کال آ گئی تھی گاڑی میں ہاں سنا دیتا ہوں جی سن لیں یہ بھی لطیفہ ہی ہے وہ نیا موبائل لیا اس وقت یہ والا موبائل نیا آیا واٹس ایپ اور یہ تو میں کوہٹا کی بس میں بیٹھا ہوا تھا مجھے یاد ہے تو کال آئی نا تو وہ میں یہی سیکھ کے آیا تھا کہ یوں کرنا ہے واٹس ایپ یوں کرنا ہے اب وہ کال یوں والی تھی سادہ کال تھی نا تو سمجھ آ گئی وہ یوں تھی میں یوں کر رہا ہوں کال ہی نہیں ہو رہی ہے ساتھ بیٹھا ہوا بندہ سمجھ گیا باور پیدل ہی ہے باور پیدل یہ نہیں جانے انہوں نے کہا بابا جی وہ کیا کرنے ابھی یہیں کر رہا تو اس بندے نے مجھے سکھا دیا جی کہ یہ واٹس ایپ کال یوں ہوتی ہے اور سالہ کال یوں تو یہ تو ہوتا ہے جی تو عبداللہ صاحب تو ماشاءاللہ کافی آگے نکل کے ہوں گے یہ تو یوں والے ہوں گے بلاگ میں یہ تو چلیں جی شکریہ جزاک اللہ سر جی شکریہ ذرا آ گیا اچانک چھاپا مارا ٹھیک ہے سر یہ فوٹو ایک 2-3 بنا سکتے بنا لیں ہم اپنے اسکول گئے تھے اپنے پرانے ماسٹر سے ملے تھے پرانے جتنے بھی مطلب دوست وغیرہ تھے ان سے ملے تھے تو بہت خوشی ہوئی ان سے مل کر اور ان کو بھی بہت خوشی ہوئی ہم سے مل کر کیونکہ ہم بہت مطلب 2 سال بعد ہم گئے تھے ادھر اور ہمیں کل ہی پتہ چلا ہے کہ ہمارا مطلب یہ اسکول 102 سال پرانا اسکول ہے واقعی بات ہے مجھے اس ٹائم بھی کوئی علم نہیں تھا لیکن سر نے جب مجھے رجسٹریشن دکھائی تو مجھے اس ٹائم یقین آ گیا تھا کہ واقعی یار 102 سال پرانا تھا تو اس بات سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ یار کبھی کبھی ملنا چاہیے سروں کو بھی کیونکہ ان کی دعا ہمیشہ لگتی رہتی ہے جیسے کہ آپ کو پتہ ہی ہے تو اس لیے میں ادھر ہی ولاگ کا اینڈ کرتا ہوں تو امید کرتا ہوں یہ ولاگ بھی آپ کو اچھا لگا ہوگا اور پرانے جتنے بھی ولاگ تھے وہ سب آپ کو اچھے لگے ہوں گے تو شکریہ اینڈ اللہ حافظ.